आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे एक दोस्त ने सियालकोट से, बड़ा ही अच्छा दोस्त है, अल्लाह ताला उसकी रूहानी दराजात उसको अता फरमाए, मुश्किलात आसान फरमाए, मज़ीद औलिया अल्लाह की उसे मोहब्बत अता फरमाए। और जो हमारे बयान सुनते अमल करते हैं, अल्लाह सबको मोहब्बत करने की, औलिया अल्लाह से, अहले बैत और सहाबा और रसूल अल्लाह से तौफीक अता फरमाए और कामयाबी अता फरमाए। दोस्त ने सवाल किया था कि 5 गंज कादरिया जो वज़ाइफ है, यानी हर नमाज के बाद वाला जो मामूल है वज़ाइफ का, साईं महबूब पीर हमें बताएं वो 5 गंज का फजीलत क्या है, पढ़ने का तरीका क्या है, वो कौन से 5 अल्फाज हैं जो 5 नमाजों के साथ पढ़े जाते हैं। तो ये मंसूब हैं आला हजरत इमाम अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह से। यकीनन उन्होंने भी अपने किसी मुर्शद से, किसी वली कामिल से उन्होंने इन वज़ाइफ को लिया होगा, क्योंकि ये बहुत सारे वज़ाइफ जो हैं ये ज़्यादातर औलिया अल्लाह से ही मंसूब है। और औलिया अल्लाह को ये सारे वज़ाइफ जो औलिया अल्लाह अपनी किताबों में लिखते हैं, इनको सारे ये वज़ाइफ जनाब गौस पाक और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कचहरी से मिला करते हैं और उसी को ये अपनी किताबों में लिखकर आम कर देते हैं, ताकि ये फैज़ कि कड़ी जो लोग थामते जाएं और लोग इससे फयूज़ो बरक़ात हासिल करते जाएं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, ये 5 गंज कादरिया जो है, ये सिलसिला कादरिया के बड़े ही ताकतवर पावरफुल वज़ाइफ हैं। यहां तक लिखा है कि ये वज़ाइफ कर ली जाए तो और ज्यादा वज़ाइफ करने की जरूरत नहीं पड़ती, दुनिया भी अच्छी हो जाती है और आखिरत भी बेहतर हो जाती है, दुनियावी मामले भी हल हो जाते हैं, रिज़्क़ के परेशानियां दूर हो जाएं, रुकावटें दूर हो जाएं, जादू टूना दूर हो जाए, ये भी ख़त्म हो जाता है और दुनिया भी अच्छी और आखिरत भी रोशन और बेहतर नेकियों से भर जाती है। ये वज़ाइफ जो सिलसिला कादरिया में मंसूब है और मेरा भी ये तजुर्बा है और दीगर औलिया अल्लाह का भी ये तजुर्बा है। इस फ़कीर ने भी ये किया कि अल्हम्दुलिल्लाह इन वज़ाइफ से वाकई ही बड़ा फ़ायदा हुआ और दीनी दुनियावी मामलात में अल्लाह ने हमारी मदद की। मैं आप सबको भी इसकी इजाज़त देता हूँ कि आप लोग भी ये चीज़ लिख लें, कापी पेंसिल है तो लिख लें, नहीं तो ज़ुबानी याद कर लें कि ये जो मैं बताने लगा हूँ ये सिलसिला कादरिया की पावर देने लगा हूँ आपको, और आप इस पढ़ाई से बेनियाज हो जाएंगे। ऐसी पढ़ाई कि आप दुनिया में गनी हो जाएंगे। बहुत लोग शिकायत करते हैं जॉब नहीं मिलती, कारोबार नहीं मिलता, रिज़्क़ नहीं मिलता है तो बरकत नहीं है, या बहुत लोग सवाल करते हैं साईं महबूब पीर हमारा दिल नहीं लगता, हमारा शयातीन की तरफ दिल जाता है और नफ्स शयातीन की तरफ जाता है, मुर्शद की तरफ, अल्लाह की तरफ, रसूल की तरफ, औलिया खुदा की तरफ जाने को दिल नहीं करता, नमाज पढ़ने को दिल नहीं करता। तो मेरे भाइयों, ये जो मैं आपको पावरफुल वज़ाइफ बताने लगा हूँ, समझ लें ये आपको हसारे खुदा में देने लगा हूँ, हसारे मुस्तफ़ा में देने लगा हूँ। आप अपने मुर्शद की दुआएं लेंगे, आप अपने मुर्शद की नज़र लेंगे, आप अपने मुर्शद का फैज़ लेंगे, आप अपने मुर्शद के हसार में रहेंगे जब आप ये दुआएं, ये वज़ाइफ अपना ज़िंदगी का मामूल बना लेंगे। साईं ने बनाया है, महबूब पीर ने, आप भी बना लें। बेनियाज हो जाएंगे, बेरंज हो जाएंगे, बेगम हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। ये मेरी बातें नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़कीर जो बातें करता है अपने मुर्शिद करीम कुलाची वाले हज़रत सुल्तानुल फ़ुक़रा फ़कीर अब्दुल हमीद कामिल सरवरी कादरी कुलाची रहमतुल्लाह अलैह की इज़्ज़त से, नज़र करम से करता है। और जो अताएं हो जाती हैं अल्लाह और उसके रसूल और पंचतन पाक गौस पाक और सुल्तान बादशाह के घराने से, वो आपके लिए अल्हम्दुलिल्लाह बताता है और आपको हर चीज़ इंशाअल्लाह रोशन खुली करके बयान करता है कि सुनिए, औलिया अल्लाह का जो फैज़ान है वो इंशाअल्लाह क़यामत तक जारी रहेगा। और औलिया अल्लाह का जो मिशन था बंदे को अल्लाह से जोड़ना, ये जारी रहेगा। एवं लोग पुठियां सीधियां गल्लां करी जाते जी, वली ते जी ओ ते अपने दावे कर दे। ओ यार, अगर किसी ने कोई उनके बारे में गलत बातें लिख दी हैं या कोई इस तरह कोई बातें हैं तो इनको छोड़ें। जो उन्होंने अच्छी बातें की हैं वो तो नजर नहीं आती आपको। किसी भी वली अल्लाह के अगर किसी ने कोई ऐसी बात लिख दी जो गैर शरई है तो लोग उसको उठाकर, वो मैं देखता हूँ एक टोला है जो गैर शरई बातें उठाकर जी कहता है ये देखो ये फलाने पीर ने ये कह दिया, फलाने ने ये कह दिया। उन लोगों का काम ही तनकीद करना है। उन्होंने जो अच्छे काम किए वो नहीं बयान करेंगे। ये मुनाफिक बंदे की निशानी होती है, किसी की अच्छाइयां भूल जाता है और एक बुराई को लेकर बैठ जाता है, अच्छाइयां भूल जाए, मुनाफिक बंदे की निशानी होती है। अल्लाह हिदायत अता फरमाए, औलिया अल्लाह की जिंदगियों को समझें। जब आप वली बनेंगे ना, अल्लाह सबको वली वलायत का मुकाम अता फरमाए और आपको पता चलेगा अल्लाह बंदे से साथ कैसे राजो न्याज करता है और बंदा अल्लाह ताला की ज़ात में कैसे फना होकर बका हासिल करता है और फिर अल्लाह बंदे की ज़ुबान से कैसे कलाम करता है। बुखारी की हदीस में अल्लाह उसकी ज़ुबान बन जाता है, अल्लाह उसके कान बन जाता है।
ہے. تو جو اولیاء خدا مقربین خدا ہیں ان کی زبان سے نکلے ہوئے جو بات ہوتی ہے یا وظیفہ ہوتا ہے وہ بافیض ہوتا ہے. اس میں فیض بھی ہوتا ہے، اس میں روحانیت بھی ہوتی ہے، اس میں زیارات بھی ہوتی ہیں. اور میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات سناؤں کہ الحمدللہ میرے پاس نا ایک بندہ آیا، وہ دم تویز کرتا تھا، بابا تھا وہ دم تویز کرتا تھا. وہ کہنے لگا حاجی صاحب میں تانوں یہو جی پڑھائی دے کے جانی اج، میں تہاڈے تو بہت خوش آیا مل کے کہ تسی وہ پڑھائی کرو گے تانوں جناب غوث پاک دی زیارت ہو جائے گی. میں کہا ماشاءاللہ جی بتائیں جی پڑھائی دسو جی. انہیں مینوں پڑھائی دسی، کہتے جی آپ نے نا 11 تسبیحاں غوث پاک کے نام کی کرنی ہے، 11 تسبیحاں. میں کہا یار تو مینوں پھسا دیتا، انی پڑھائی اسی تصور اس میں اللہ ذات والے بندے تے تو مینوں پڑھائیاں تے لا دیتا. اساں تے اس گل نوں منن والے ہیں، ایتھے کم نہیں پڑھن پڑھاون دا، سکھ چج کوئی یار مناون دا. اوے اساں پانا پیر مناون تے لگے ہیں تو پڑھائیاں تے لا دیتا. تو وہ کہنے لگا نہیں جی میں نے تحفہ آپ کو دے دیا ہے، آپ نے یہ پڑھنا ہے تو آپ کو زیارت ہو جائے گی. ریاضت میں ڈال دیا. میں نے اس کو بندے کو کہا تجھے، میں نے اس بندے سے پوچھا، میں کہا تینوں زیارت ہوئی حضرت غوث پاک دی؟ کہندا نہیں ہوئی. میں کہا دعا کر لو. دعا کر لی، انہیں ہاتھ اٹھا لے. میں کہا یا اللہ اس بندے نو غوث پاک دی زیارت عطا فرما، اس بندے نو غوث پاک دا دیدار عطا فرما. اللہ سائیں محبوب پیر کی دعا یا رب قبول فرما. اللہ ہم اس میں اللہ ذات میں رہنے والے بندے ہیں، اللہ ہم تو ہیں ہی نہیں. اللہ اپنی رحمت فرما اور اس بندے کو اپنے ولی ہمارے پیر غوث پاک کی زیارت نصیب فرما. اللہ جانتا ہے، اللہ شاہد حال ہے. اللہ اونچے بول سے ہمیں معاف فرمائے. اس بندہ وہ چلا گیا، اسے اسی رات جناب غوث پاک کی زیارت ہوئی. اسی رات غوث پاک اس کو خواب میں ملے، اس کو غوث پاک کی کچہری مل گئی. تو مرشد وہ ہوتا ہے کہ جس کی زبان میں بھی اثر ہو، جس کی پڑھائیوں میں بھی اثر ہو، جس کی دعا میں بھی اثر ہو. تو میرے بھائیوں اللہ کے ولیوں کی یہ نشانی ہے. میں تو اللہ کے ولیوں کا خادم ہوں، لیکن ان کے پانی بھرنے والے کا بھی یہ مقام اللہ کر دیتا ہے کہ اللہ کے ولیوں سے پیار کرنے والا بھی جو کہتا ہے نہ ہو جاتا ہے. ہاں اللہ کے ولیوں کے نوکروں کی بھی یہ شان ہے. تو آج میں آپ کو وہ وظائف بتانے لگا ہوں جو آپ کو ولی بنانے کے لیے کافی ہے. دنیا بھی اچھی، آخرت بھی اچھی. دنیا بھی اچھی، آخرت بھی اچھی. آپ نے اللہ ہم سب کو پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. فجر کی نماز پڑھیں. نماز پڑھنے کے بعد اپنے مصلی پر بیٹھ کر ایک تسبیح کریں، یا عزیزو یا اللہ، یا عزیزو یا اللہ. یا عزیزو کا مطلب ہے اے لوگوں کے دلوں میں عزت پیدا کرنے والے، اے دل عزیز اللہ. یا اللہ، اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے لوگوں کے دلوں میں عزت پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے. لوگوں کے دلوں میں اس کی عزت اور وہ ہر دل عزیز ہونا شروع ہو جاتا ہے. ایک تسبیح کرنی، اول آخر 3 بار درود شریف پڑھنا ہے. کون سا بھی درود آپ جو پڑھتے ہوں. یا عزیز و یا اللہ، فجر کی نماز کے بعد یا عزیز و یا اللہ لکھنا ہے تو لکھ لیں، نہیں تو بار بار ریپیٹ کر کے یاد کر لیں. ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا کریم و یا اللہ، یا کریم و یا اللہ. جو یا کریم و یا اللہ پڑھے گا اللہ اس پر ایسا کرم کرے گا کہ ساری دنیا دیکھے گی اس پر رزق کے دروازے کیسے اللہ کھولتا ہے. رزق کے دروازے اس پر کھل جائیں گے اور اللہ کا کرم برسے گا. عصر کی نماز پڑھنے کے بعد تسبیح کرنی ہے یا جبار و یا اللہ. اس کے پڑھنے سے آپ کے سارے دشمن دفعہ دور ہو جائیں گے. حسد، غرور کرنے والے، تکبر، آپ سے حسد کرنے والے، جادو ٹونا کرنے والے بندے، نظر بد لگانے والے بندے آپ سے دفعہ ہو جائیں گے. عصر کے بعد یا جبار و یا اللہ، یہ عصر کے بعد پڑھنی ہے ایک تسبیح آپ نے اول آخر درود شریف. مغرب کے بعد آپ نے پڑھنی ہے یا ستار و یا اللہ، یا ستار و یا اللہ. یہ پڑھنے سے آپ کا یہ ہوگا، ستار کے معنی ہے کہ بخشنے والا، عیبوں پر پردے ڈالنے والا، ہمارے عیبوں کو چھپانے والا. تو اللہ تعالیٰ آپ کے دنیا آخرت میں عیبوں کو چھپا لے گا اور اللہ اپنے بندے پر ویسے بھی مہربان ہے. پر یہ تسبیح مغرب کے بعد یا ستار و یا اللہ کرنے سے اللہ آپ کے عیبوں کو چھپا لے گا انشاءاللہ. اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد یا غفار و یا اللہ، اے ہمیں بخشنے والے اللہ. عشاء کی نماز کے بعد ایک تسبیح یا غفار و یا اللہ یہ پڑھ لیا کریں. اللہ آپ کو دنیا میں بھی بخشش کر دے گا، آخرت میں بھی اللہ آپ کی بخشش فرما دے گا. ایک بار پھر سن لیں. فجر کے بعد یا کریم و یا اللہ، یا عزیز و یا اللہ. فجر کے بعد یا عزیز و یا اللہ. ظہر کے بعد یا کریم و یا اللہ. عصر کے بعد یا جبار و یا اللہ. مغرب کے بعد یا ستار و یا اللہ. اور عشاء کے بعد یا غفار و یا اللہ.
ایک ایک تسبیح ہر نماز کے بعد آپ نے کرنی ہے، اول آخر 3 بار درود شریف پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے اولیاء اللہ کا فیضان، اولیاء اللہ کے صدقے اللہ پر کیسے رحمتیں برکتیں اللہ نازل فرماتا ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہ ہے 5 گنج قادریہ کے وظائف شریف پڑھیں اور اس کے فیض و برکات حاصل کریں۔ میری طرف سے جو بھی ہمارا بیان سننے والے لوگ ہیں، محبت کرنے والے ہیں، ہمارے مرید ہیں، طالب ہیں، عقیدت مند ہیں، پیار کرنے والے ہیں، آپ سب کو میری طرف سے خاص الخاص اجازت دی جاتی ہے آپ یہ 5 گنج قادریہ کریں اور غوث پاک کے سلسلے کا خوب فیض حاصل کریں، دنیا آخرت میں غنی ہو جائیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو ان وظائف پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔